السلام علیکم ناظرین, ابھی آپ کی خدمت میں پیش ہے کرائم ٹوڈے نیوز. معاشرے کے خامیوں کو سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے. میں سید ارشد, کرائم ٹوڈے نیوز, حیدرآباد. شہر حیدرآباد میں یو پی اور بہار سے آئے کچھ افراد ڈپلیکیٹ الیکٹرانک سامان جیسے کہ ٹی وی, فریج, کولر, واشنگ مشین, اے سی, گرائنڈر, گیزر وغیرہ گھر گھر جا کر لوگوں کو برانڈیڈ سامان بتا کر بے وقوف بنا کر آدھی قیمت میں بیچ رہے ہیں, جس سے لوگ خوش ہو کر خرید کر اپنی بے وقوفی کا اظہار کر رہے ہیں اور اپنی محنت کی کمائی کو ان چوروں کی بات پر بھروسہ کر کے ضائع کر رہے ہیں. کرائم ٹوڈے نیوز عوام سے یہ اپیل کرتا ہے کہ ان جیسے بدماشوں کی باتوں میں آ کر ایسی کوئی بھی چیز گھر بیٹھے نہ خریدیں, کیونکہ آپ کی خریدی ہوئی چیز چوری کی بھی ہو سکتی ہے. اس کو خریدنے سے آپ بھی قانون کے شکنجے میں پھنس سکتے ہیں. شیخ واحد کے ساتھ میں محمد ابراہیم, کرائم ٹوڈے نیوز, حیدرآباد. میرا نام ایوب شاہ خان ہے, اسلانسا سید نگر کا رہنے والا ہوں. یہ جو سامان گھروں میں لا کے بیچ رہے, جیسا کہ گیس کا چولہا ہے, کوکر ہے, فین ہے, اور جیسے کہ استری ہے, یہ ٹوٹل چیزیں جو ہے سو یو پی بہار سے لوگ آ کے بیچ رہے ہیں. جو کوئی بھی لے رہے وہ لوگ پریشان ہو جائیں گے. سامان پورا ڈمی ہے, ٹین کا آئٹم ہے, ناجائز آ کے گھر میں جینٹس دے رہے ہو, خود لیڈیز کو بیچ کے جا رہے ہیں لوگ. کوئی بھی چیز کام کی نہیں ہے. اب ہم دو جنوں کو پکڑے, ایک کا نام بلال ہے, ایک کا محمد بلال ہے. وہ لوگ بولے ہم نہیں بیچے صاحب, ہمارے کو نہیں معلوم, بول کے وہ لوگ چلے. لہٰذا جو عوام سے گزارش ہے, جس محمد بلال کو ہم پکڑے اس کا انہیں سامان بیچ رہا, سیم کمپنی کا پروڈکٹ ہے. ہم پکڑنے کے بعد میں وہ پیسے بھی دینے تیار ہے اور مال بھی لے لو کر رہا ہے. لہٰذا ہم پیسے لے لے کے اس کی چیز اس کو دے دیے. عوام سے یہ گزارش ہے کہ وہ سامان نہ خریدے, سخت سے سخت کاروائی لوگوں کے اوپر کرے. سامان کی قیمت 1500 سے 2000 روپے تک ہے, لیکن وہ بیچ رہے 3000 3500, جیسا جس کو بیچنا ہے ویسا بیچ لے رہے. وہ کام کی ایک بھی چیز کام کی نہیں ہے, لہٰذا عوام کو گمراہ کر رہے. بس سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.